बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। रेहान ने तवील सांस लेते हुए इस बात में सर हिलाया और एनी को बताया कि फहमी रूप बदलने वाली वो नागन है जिसके नाक को रेहान के बाप ने नादानिस्तगी में मार डाला था। फहमी के 100 साल इंसानों से पोशीदा रहने में चंद साल बकाया थे। उसने रेहान की बाप की निगाहों से पोशीदा रहकर अपना जहर उनके जिस्म में दाखिल कर दिया। यूं उनकी मौत वाक़या हो गई, लेकिन रूप बदलने वाली नागन के दिल में ठंड न पड़ सकी और उसने 100 साल मुकम्मल होने के बाद दोबारा दहकाना नौ की इमारत का रुख किया। अपनी खूबसूरती के जरिए रेहान की आंखों को खीरा करने के बाद मुख्तसर मुलाकातों के दौरान अपना जहर उसके जिस्म के अंदर शामिल कर दिया ताकि रेहान अपनी बीवी के हमरा मुतमिन जिंदगी ना गुजार पाए। यही उसका इंतकाम था कि जिस तरह वो अपने नाक की जुदाई में तड़पती रही है, उसी तरह रेहान और एनी भी मिलन की आस में तड़पते रहें। बहरहाल एनी ने रेहान को यकीन दिलाया कि वो मुकम्मल एहतियात करेगी और उन दोनों के दरमियान मोहतात दूरी हमेशा कायम रहेगी। रेहान ने मुतमिन अंदाज में सर को इस बात में हिलाया और दोनों होटल से निकलकर दहकाने नो वापस चले आए। रात का खाना दोनों ने अलग बैठकर खाया और ऐसा उनकी अज़दवाजी जिंदगी में पहली दफ़ा हुआ। एनी की आंखें आंसुओं से लबरेज थीं, लेकिन वो रेहान के साथ मुतमईन थी। तलाक का खतरा टल गया था। इकट्ठे बैठकर खाना ना खाना वक्ती मसला था, लेकिन थोड़ी सी कोशिश की बदौलत मसले को हल किया जा सकता था। बाहर गरज चमक के साथ बारिश का आगाज हो गया था। दोनों ने खाना मुकम्मल खामोशी के साथ तलामुल किया। फिर एनी कहवा बनाने के लिए किचन की जानिब चली गई। कमरे में रेहान तन्हा रह गया। वो डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर बैठा गहरी सोचों में गुम था। उसकी सोचों का महवर एनी का दिल फरेब वजूद था। क्या वो हमेशा के लिए एनी से दूर रह सकता था? जानबूझकर न सही, उससे गलती भी तो हो सकती थी। ये गलती एनी के लिए जानलेवा साबित हो सकती थी। कमरे में सरसराहट पैदा हुई। रेहान ने चौंक कर सामने की जानिब देखा। एनी कमरे में दाखिल हो रही थी और फहमी सामने डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर विराजमान थी। उसके चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। उसके निगाहों का मरकज रेहान का वजूद था। उसने एनी की जानिब इशारा करते हुए पूछा, मैं पूछ सकती हूँ कि ये दहकाने नो में क्या करती फिर रही है? तुम्हारा वजूद इसके लिए खतरनाक भी साबित हो सकता है। रेहान जहर खुंद लहजे में बोला, तुम हार चुकी हो फहमी। हमें जुदा करना तुम्हारे इख्तियार में नहीं। हम जब तक जिंदा हैं हमेशा इकट्ठे रहेंगे। रही जहर की बात, तो ये जहर भी हमारी जुदाई का बायस नहीं बन सकता। हम तुम्हारे सामने हैं, अगर जुदा कर सकती हो तो करके दिखा दो। फहमी फुनकारते हुए लहजे में बोली, जुदा तो मैं कर चुकी हूँ। तुम्हारा खाना पीना अलहदा हो चुका है। एक बिस्तर पर इकट्ठे सोना तुम्हारे इख्तियार में नहीं रहा। इससे ज्यादा मेरी जीत भला और क्या होगी? मुझे मजीद कुछ नहीं चाहिए। रेहान मुस्कुराते हुए बोला, एनी मेरे हमरा है। तब मुझे तुम्हारी रत्ती भर भी परवाह नहीं। हम मिलजुल कर मौजूदा मसले का जल्द अज जल्द हल तलाश कर लेंगे। तुम्हारी मौजूदा साजिश का शिराजा तकरीबन बिखर चुका है। बाकी मांदा का भी कला कमान करीब होने वाला है। फहमी ने गोसीली निगाहों के साथ उसकी जानिब देखा, फिर जमीन पर गिरकर लोटपोट होने लगी। चंद मिनट बाद वो शाम की सूरत इख्तियार कर चुकी थी। उसका चमकीला वजूद जमीन पर फुर्ती के साथ रेंगता हुआ दरवाजे की जानिब बढ़ने लगा, फिर दरवाजे के नीचे मौजूद दर्ज में दाखिल होने के बाद गायब हो गया। रेहान ने सुकून भरा सांस लेने के बाद एक जानिब खड़ी हुई हक्का बक्का एनी की जानिब देखा। उसकी आंखें हैरत की शिद्दत की बदौलत तकरीबन फटने वाली थी। फहमी के बाहर निकलने के बाद वो बोली, मुझे इस नागन के तेवर ठीक मालूम नहीं होते। हमें कल से ही अपने जिदोजहद का आगाज कर देना होगा। रेहान इस बात में सर हिलाते हुए बोला, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि हम जिदोजहद का आगाज कहाँ से करें? मामला इंतहाई गंभीर है। एनी बोली, जिस्म में जहर का फैलना इस बात की जानिब इशारा करता है कि तुम्हारे जिस्म में मौजूद खून में जहर सरायत कर चुका है। ज़माना तरक्की की जानिब गामजन है। साइंस की तरक्की का यह आलम है कि इंसान चांद पर जा पहुंचा है, तो फिर खून में मौजूद जहर की नकासी क्यों नहीं है? मुझे अच्छी तरह ऐसे बहुत से केसेस याद हैं जिनमें इंसान के खून से फासिद मादों को निकालने के बाद खून वापस जिस्म में शामिल कर दिया गया। गुर्दों के अमराज में ऐसा अमूमन होता रहता है। हमें किसी माहिर डॉक्टर से रजू करना चाहिए। एक दफ़ा तुम्हारे मसले का कोई मस्बत हल निकल आया, तब यह नागन हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं पाएगी। रेहान ने चंद लम्हे सोचते रहने के बाद इस बात में सर हिलाते हुए जवाब दिया, तुम्हारी बात में वजन है। हमें किसी माहिर डॉक्टर से मशवरा करना होगा। सुबह शहर जाकर डॉक्टर को तलाश करेंगे। तुम जमा पूंजी का जायजा लो। इलाज के लिए हमें अच्छी खासी रकम की जरूरत पड़ेगी। एनी ने इस बात में सर हिलाया, फिर परेशान लहजे में बोली, रकम के मुतालिक परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम दहकानों की इमारत को फरोख्त करके बासानी बंदोबस्त कर सकते हैं। मुझे तो परेशानी इस बात की महसूस हो रही है कि वो नागन हमारे रिहायशी कमरे में घुसती चली आई है और हमें खबर भी नहीं हो पाती।
اگر اس نے جھنجھلاہٹ کے عالم میں ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی تب ہم اپنے بچاؤ کے لیے کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ ریحان بولا، میں جانتا ہوں وہ ایسے ہی کرے گی، لیکن حفاظتی تدابیر سے لا علم میں بھی نہیں ہوں۔ سام چھوٹے سے چھوٹے سوراخ کے ذریعے کمرے میں داخل ہو سکتا ہے، اگر کمرے میں سوراخ ہی نہ ہو تب وہ لاکھ جتن کرنے کے باوجود بھی ہم تک نہیں پہنچ پائے گی۔ اینی بولی، یعنی ہمیں اپنے کمرے کو کیموفلاج کرنا ہوگا؟ کیا ایسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ریحان اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، بے شک ایسا ممکن ہے، تم پیٹرول پمپ کے ساتھ بنے ہوئے کمرے کو نظر انداز کر رہی ہو۔ اینی پرجوش لہجے میں بولی، واقعی میں نے اسے بھلا دیا تھا، وہ تو ہماری بہترین پناہ گاہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ریحان بولا، تو پھر آؤ، اگلے چند دن ہمیں وہیں گزارنے ہوں گے، اس لیے انتظام بھی مکمل کرنا ہوگا۔ بستر وہاں منتقل کرنے کے علاوہ ہمیں کچن کا مخصوص سامان بھی وہاں ترتیب دینا ہوگا۔ یہ بھی اچھا ہے کہ وہاں ٹوائلٹ اور باتھ روم کی سہولت موجود ہے، ہمیں پریشانی نہیں اٹھانا پڑے گی۔ اینی نے اس بات میں سر ہلایا اور دونوں تندہی کے ساتھ کام میں مگن ہو گئے۔ وہ رات دونوں نے شیشے سے بنے کمرے میں گزاری۔ صبح ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد ریحان اور اینی نے لانگ شوز پہنے۔ یہ جوتے ان کے گھٹنوں تک پہنچ کر ختم ہو جاتے تھے۔ انہوں نے تمام جمع پونجی بما جیپ والی رقم کے اپنی جیبوں میں منتقل کی اور دہقانوں نو سے کچھ دور موجود ہائی وے کے قریب موجود بس اسٹینڈ کے پاس آ کھڑے ہوئے۔ بس نے انہیں مختصر سفر کے بعد تعمیلی شہر پہنچایا۔ یہاں بہت سے ڈاکٹروں کے ساتھ ان کی جان پہچان پائی جاتی تھی۔ ان میں زیادہ تر ڈاکٹر ریحان کے والد کے دوست تھے۔ ان میں ایک ڈاکٹر کا تعلق کینسر کے مرض سے تھا۔ ڈاکٹر کا نام ابن خالدی تھا۔ ریحان نے اسے تفصیل کے ساتھ اپنے موجودہ مسئلے کے متعلق انفارم کیا۔ وہ حیرت بھرے انداز میں بات چیت سنتا رہا اور سنجیدہ لہجے میں بولا، یقیناً ایسا ہو سکتا ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے تمہارے والد محترم سلمان صاحب جب زہروں پر ریسرچ کر رہے تھے تب ایک دفعہ ان سے ملاقات کے دوران انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے پاس کچھ ایسے زہر موجود ہیں جو انسان کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکتے، لیکن اگر ان کی مخصوص خوراک روزانہ جسم میں داخل کر دی جائے تب انسان کے جسم میں موجود تمام خون زہر آلود ہو سکتا ہے، اور ایسی صورت میں انسان انسانوں کی آبادی سے دور جانے کو ترجیح دیتا ہے۔ اینی بولی، خالدی صاحب، کیا ایسا ہونا ممکن ہے کہ جسم میں موجود خون میں سے اس زہر کو علیحدہ کر دیا جائے؟ ایسی صورت میں ریحان کے عضلات پر غلط اثرات تو مرتب نہیں ہوں گے؟ کیا وہ دوبارہ انسانوں کے درمیان رہنے کے قابل ہو جائے گا؟ ڈاکٹر خالدی مسکراتے ہوئے بولا، بے شک ایسا ہوتا ہے، یہ کوئی جادو ٹونے کا کھیل نہیں ہے، معاملہ سانپوں کا ہے۔ سانپ صرف اپنے زہر کو استعمال کرتا ہے، وہ بھی ایسی صورت میں جب وہ انسان کے قریب پہنچنے کی کوشش کرے۔ بصورت دیگر وہ انسانوں کے لیے مضر ثابت نہیں ہو سکتا۔ قریب پہنچنے کے بعد وہ اپنا زہر انسان کے جسم میں سرائیت کر دیتا ہے، یہی زہر انسان کی موت کا سبب بنتا ہے۔ ریحان کے کیس میں ایسا ہی ہوا ہوگا، مختصر مقدار میں زہر اس کے جسم میں داخل کر دیا گیا۔ اگر جلد از جلد اس زہر کو ختم کر دیا جائے تب ریحان دوبارہ صحت یاب ہو سکتا ہے، ورنہ کچھ عرصے کے بعد اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اینی نے پریشان نگاہوں کے ساتھ ڈاکٹر خالدی کی جانب دیکھا، پھر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ ڈاکٹر خالدی دلاسا دینے والے لہجے میں بولے، میرے اندازے کے مطابق ابھی تک دیر نہیں ہوئی، اس لیے رونے دھونے سے بہتر ہے کہ علاج پر توجہ دی جائے۔ ہمیں سب سے پہلے ریحان کا خون ٹیسٹ کروانا ہوگا تاکہ معلوم ہو سکے کہ زہر کی کتنی مقدار جسم میں ہے۔ اینی نے اس بات میں سر ہلا دیا اور ڈاکٹر خالدی دونوں کے ہمراہ ہی بنی ہوئی لیبارٹری کی جانب چل دیے۔ ریحان کا خون نکالا گیا، بعد ازاں سے ٹیسٹ کیا گیا۔ کم و بیش آدھے گھنٹے کے بعد رپورٹ خالدی صاحب کے سامنے موجود تھی۔ اس نے رپورٹ کا مطالعہ کرنے کے بعد مسکراتے ہوئے ریحان اور اینی کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، خطرے کی بات نہیں ہے، خون میں زہر کی مقدار موجود ہے، لیکن موت واقع ہونے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ خون کی صفائی ممکن ہے، ہم جلد از جلد علاج کرنے کی کوشش کریں گے، اس دوران تم دونوں کو ہسپتال میں ہی رہنا ہوگا۔ ریحان نے اس بات میں سر ہلایا اور اپنا سامان لینے دہقان نو کی جانب چل دیا۔ اینی اسپتال میں ہی رک گئی۔ دوسرے دن ریحان کے خون کے مزید ٹیسٹ کروائے گئے، شوگر لیول چیک کیا گیا، بلڈ پریشر کی رپورٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے شیشے کے کمرے میں منتقل کر دیا گیا۔ شیشے کے کمرے کا انتخاب اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی کیا گیا تھا کہ ریحان اور اینی کو فہمی کے زہریلے وجود کی جانب سے خطرہ لاحق تھا، وہ انہیں نقصان پہنچا سکتی تھی۔ بہرحال شیشے کے کمرے میں سکون تھا۔ تیسرے دن ریحان کو بے ہوش کرنے کے بعد مختلف نالیاں اس کے جسم میں داخل کی گئیں جن کے ذریعے زہر آلود خون کو باہر نکالا جانے لگا۔ یہ خون نالیوں کے ذریعے ایک ایسی مشین میں داخل ہوتا جاتا تھا جس کا کام خون میں سے فاسد مادوں کو باہر نکالنے کے بعد دوبارہ نالیوں کے ذریعے آگے منتقل کرنا تھا۔ مشین کی دوسری جانب موجود یہ نالیاں صاف خون کو دوبارہ جسم میں منتقل کر دیتی تھیں۔ اینی شیشے کے کمرے کے باہر بیٹھی خشوع و خضوع سے خدا سے اپنے شوہر کی صحتیابی کے لیے دعا مانگ رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد خون کی صفائی کا مرحلہ مکمل ہو گیا اور ڈاکٹر خالدی نے اسے علاج مکمل ہونے کی خوشخبری سنا دی۔ ریحان بے ہوشی کے عالم میں شیشے کے کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ چند لمحات کے بعد اسے ہوش آ گیا۔
ڈاکٹر خالدی کے کہنے کے مطابق ابھی تک اس کا گھر واپس جانا ممکن نہیں تھا۔ مختلف قسم کے انجیکشن اسے لگائے جا رہے تھے۔ ان احتیاطی ادویات کے بعد ریحان کا خون دوبارہ ٹیسٹ کیا جانا تھا۔ رپورٹ کے اوکے ہونے کے بعد اسے چھٹی مل سکتی تھی۔ اینی نے اطمینان کا طویل سانس لیا، پھر خدا کے حضور جھکتے ہوئے اس کا شکر ادا کیا۔ دوسرے دن ریحان کے خون کی مثبت رپورٹ آ گئی۔ تب ڈاکٹر خالدی نے اینی کو مبارکباد دیتے ہوئے ریحان کو ہمراہ لے جانے کی اجازت دے دی۔ ریحان اور اینی دہقان نو واپس چلے گئے۔ ان کی جمع پونجی تمام کی تمام ختم ہو کر رہ گئی تھی، لیکن دہقان نو کی عمارت بکنے سے بچ گئی تھی۔ یہ بھی ڈاکٹر خالدی کی مہربانی تھی۔ انہوں نے تمام اخراجات ڈاکٹروں کے فنڈ کے ذریعے برداشت کیے تھے، ورنہ ریحان اور اینی کو باقی کی زندگی فٹ پاتھ پر بسر کرنی پڑتی۔ بہرحال خطرہ تو اب بھی سر پر منڈلا رہا تھا۔ فہمی کی صورت میں وہ زندہ تھی اور اس کی زندگی ریحان اور اینی کی زندگیوں کے لیے خطرے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی تھی۔ ایک ہفتہ گزر گیا۔ فہمی نے دہقان نو کا رخ نہیں کیا، لیکن ریحان کو اس کا انتظار تھا۔ وہ اس کے استقبال کے لیے مختصر تیاریاں کیے ہوئے تھا۔ شیشے کے کمرے کو ہر قسم کے سامان سے مستثنا کر دیا گیا تھا۔ وہاں سوائے ریحان اور اینی کے بستروں کے علاوہ مزید کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ موسم کے تیور بدلنے لگے تھے۔ سردیوں کی آمد تھی۔ عدنان دوبارہ کام پر آنے لگا تھا، لیکن ریحان کو اب کام میں دلچسپی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ اسے فہمی کا انتظار تھا۔ یہ انتظار زیادہ طویل ثابت نہیں ہوا۔ ایک صبح جب ریحان نے کمرے سے باہر نکل کر پٹرول پمپ کا رخ کیا، تب فہمی کو پٹرول پمپ کی ٹینکی کے پاس اپنا منتظر پایا۔ اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ رقص کر رہی تھی اور وہ نہایت ہیجان انگیز لباس دیوتن کیے ہوئے تھی۔ ریحان کو سامنے کھڑا دیکھ کر وہ تحیر آمیز لہجے میں بولی، نئی زندگی مبارک ہو، لیکن میں ہارنے والی نہیں ہوں، یہ تو شروعات تھی۔ آگے بہت کچھ ابھی باقی ہے جس سے بچنا تمہارے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ ریحان طویل سانس لیتے ہوئے بولا، فہمی، میری اور تمہاری دشمنی صرف اتنی سی ہے کہ میں اس باپ کا بیٹا ہوں جس نے تمہارے ناک کو انجانے میں قتل کر دیا۔ اس کے علاوہ مزید کوئی بھی بات ایسی ہمارے درمیان موجود نہیں جو دشمنی کا سبب بن سکے۔ تو پھر ہم اپنی زندگیوں کو کیوں تباہ کریں؟ میں اپنے باپ کی جانب سے تم سے معافی مانگتا ہوں۔ اس دشمنی کو ختم کر دو اور اچھے دوستوں کی طرح نئی زندگی کا آغاز کرو۔ اسے اپنے پیچھے شیشے کے کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ ریحان جانتا تھا کہ وہ اینی ہی ہو سکتی ہے، اس لیے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھنے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ فہمی استہزائیہ لہجے میں بولی، دوستی کرنے نہیں آئی ہوں، میرا مقصد اپنے ناک کا بدلہ لینا ہے۔ اگر اس مقصد کی تکمیل کے دوران مجھے اپنی جان بھی گنوانا پڑے تو میں دریغ نہیں کروں گی۔ اینی کمرے سے باہر نکلنے کے بعد ریحان کے قریب آ کر کھڑی ہوئی۔ ریحان نے چند لمحے سوچتے رہنے کے بعد فہمی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، ہم دونوں تمہارے سامنے کھڑے ہیں، تم جسے چاہو ختم کر سکتی ہو، ہم انکاری نہیں ہوں گے۔ فہمی کہا لگاتے ہوئے بولی، اگر میں ایسا چاہتی تو کب کی کر چکی ہوتی۔ مجھے تم دونوں کی موت نہیں چاہیے، میرا انتقام تم دونوں کی دوری میں پوشیدہ ہے۔ میں تمہیں علیحدہ کرنا چاہتی ہوں، جیسے میں اپنے ناک سے علیحدہ ہو کر تڑپ رہی ہوں، اس طرح میں تم دونوں کو بھی تڑپتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں۔ ریحان طنزیہ لہجے میں بولا، تو پھر دیر کس بات کی ہے؟ ہمیں علیحدہ کر کے دکھاؤ۔ مجھے یقین ہے کہ ہماری محبت، ہمارا عزم تمہارے مقصد میں رکاوٹ بن کر دکھائے گا۔ جو بھی کرنا ہے کر ڈالو، سوچو نہیں، ہم تمہارے سامنے کھڑے ہیں۔ فہمی نے حیرت بھری نگاہوں کے ساتھ ریحان کی جانب دیکھا۔ اس کے چہرے پر مشکوک پرچھائیاں رقص کرنے لگی۔ ریحان کا موجودہ رویہ اس کی عقل و فہم سے مبرہ تھا۔ وہ تو لڑنے مرنے کی نیت سے آئی تھی، لیکن یہاں تو معاملہ کچھ اور تھا۔ اس نے سر کو جھٹکتے ہوئے خیالات کو منتشر کیا، پھر تنقیدی نگاہوں سے ارد گرد کا جائزہ لینے کے بعد بولی، میں تمہیں اپنے ہمراہ لے جانا چاہتی ہوں، یہاں سے بہت دور، سانپوں کی دنیا میں، جہاں سے تم واپس آنا بھی چاہو تب بھی واپس نہیں آ سکو گے۔ اگر تم نے انکار کیا تب مجھے مجبوراً تمہاری بیوی کو ختم کرنا ہوگا، اور میں ایسا بخوبی کر سکتی ہوں۔ میں جسم میں موجود زہر کو روکنا تمہارے ان لانگ شوز یا پھر حفاظتی تدابیر کے اختیار سے باہر ہے۔ میں سب کچھ کر سکتی ہوں۔ مجھے معلوم ہے، ریحان بولا، تم سب کچھ کر سکتی ہو، لیکن میں اینی سے چند لمحات کی ملاقات مکمل تنہائی میں کرنا چاہتا ہوں، شیشے کے اس کمرے میں۔ اس نے اپنے آفس کی جانب اشارہ کیا۔ فہمی طنزیہ لہجے میں بولی، یعنی آخری ملاقات، پیار محبت، عہد و پیمان، شاید تم کچھ نصیحتیں بھی کرنا چاہتے ہوگے، اچھی طرح کر لو، آج کے بعد شاید تمہیں دوبارہ موقع نہ مل سکے۔ ریحان نے اس بات میں سر ہلایا اور اینی کا ہاتھ تھام کر شیشے کے کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا۔ فہمی بغور ان دونوں کا جائزہ لے رہی تھی۔ وہ شیشے کی دیواروں سے سب کچھ بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ کمرے کا دروازہ بند کرنے کے فوراً بعد ریحان نے اینی کو باہوں میں بھر لیا۔ فہمی کے چہرے پر ناگوار تاثرات ابھرنے لگے۔ ریحان ایسا ہی کچھ چاہتا تھا۔ اس نے اینی کے کانوں میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، میں ناگن کی قبر تیار کرنا چاہتا ہوں۔ تم ایسا کرنے کے لیے ہوشیار رہنا۔ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ انجانے میں گھبرا کر کچھ غلط نہ کر بیٹھنا۔
फहमी गुस्सीली निगाहों के साथ दोनों की जानिब देखती रही। साइकिल की घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दी। अदनान पेट्रोल पंप की इमारत में दाखिल हुआ। उसने हैरत भरी निगाहों के साथ फहमी की जानिब देखते हुए साइकिल का रुख दहकाने नो की इमारत की जानिब कर दिया। फहमी ने झुंझलाए हुए अंदाज में आगे बढ़कर शीशे के दरवाजे पर दस्तक दी। रेहान ने एनी को आहिस्तगी से जिस्म से अलहदा किया, फिर आगे बढ़कर झटके के साथ दरवाज़ा खोल दिया। फहमी तीर की मानिंद कमरे में दाखिल हुई और फुनकारते हुए लहजे में बोली, यहाँ क्या कर रहे हो? मैं साजिश की बू महसूस कर रही हूँ। वो कमरे में आगे तक घुसती चली गई। उसने तनकीदी निगाहों से माहौल का जायजा लेना शुरू कर दिया। कमरा हर किस्म के फर्नीचर से मुबर्रा था। दीवारों पर पर्दे लगे हुए थे, उन्हें एक जानिब हटाकर दीवारों से अलहदा कर दिया गया था। कमरे के दरमियान में बिस्तर लगा हुआ था जिस पर कंबल और तकिए मौजूद थे और बगौर जायजा लेने में मसरूफ थी। रेहान ने उसकी गफलत से फायदा उठाते हुए एनी को बाजुओं के पास से थामा और फुर्ती के साथ कमरे से बाहर निकलकर उसने कमरे का दरवाज़ा झटके के साथ बंद कर दिया। फिर चिल्लाते हुए बोला, मैंने उसे कैद कर दिया है, वो लाख सर पटकती रहे शीशे की दीवार को तोड़ नहीं सकती है। एनी हिरासा लहजे में बोली, लेकिन उसे ख़त्म किए बगैर हमें उसके शर से निजात नहीं मिल सकती। रेहान ने जवाब दिए बगैर एक जानिब मौजूद पेट्रोल पंप की टैंकी पर लगा हुआ पाइप उठाया और पेट्रोल की बौछार कमरे की दीवारों के ऊपर करने लगा। अदनान एक जानिब खड़ा हैरत भरी निगाहों के साथ रेहान की जानिब देख रहा था। शीशे की दूसरी जानिब फहमी सांप का रूप धारने की कोशिशों में मसरूफ थी। रेहान ने अदनान को मुखातिब करते हुए कहा, दिकाने नो की इमारत में मौजूद तमाम लकड़ी का सामान शीशे के कमरे की दीवारों के साथ रखना होगा। उजलत की जरूरत नहीं है, इत्मीनान के साथ काम करना है। नागन कमरे से बाहर नहीं निकल सकती। अदनान ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में इस बात में सर हिलाया और दहकाने नो के तीनों अफराद मुकम्मल तनदही के साथ काम में जुट गए। उन्हें काम मुकम्मल करने में आधे घंटे से ज्यादा का वक्त लगा। आसमान मुकम्मल तौर पर साफ था। इस मुनासबत से दिन नहायत चमकदार और खुशगवार मौसम था। फहमी सांप की सूरत इख्तियार करने के बाद शीशे की दीवारों से सर टकराती फिर रही थी, लेकिन कमरे से बाहर निकलना उसके लिए मुमकिन नहीं था। शीशे के कमरे की दीवारें चारों जानिब से लकड़ी के फर्नीचर से मुकम्मल तौर पर छुप गईं। रेहान ने दोबारा पेट्रोल पंप के पाइप को थामा और फर्नीचर पर पेट्रोल छिड़कने लगा। एनी बोली, तुम क्या करने वाले हो? ऐसे तो दहकाने नो की इमारत को भी नुकसान पहुंच सकता है। रेहान झुंझलाए हुए लहजे में बोला, तुम्हें इमारत अजीज है या फिर शोहर की जिंदगी? एनी चुप हो गई। रेहान दिलासा देने वाले लहजे में बोला, इमारत दोबारा भी बन सकती है, लेकिन हाथ में आई हुई नागन दोबारा हत्थे नहीं चढ़ पाएगी, इसलिए मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए। उसने जेब में हाथ डालकर माचिस को बाहर निकाला और तीली जलाकर पेट्रोल से भीगे हुए फर्नीचर की जानिब उछाल दी। भक की आवाज़ के साथ फर्नीचर ने आग पकड़ ली। माहौल यकलख्त रोशन हुआ। हिद्दत की बदौलत आग के करीब खड़े होना दुश्वार महसूस होने लगा। रेहान ने एनी और अदनान का हाथ थामा और उन्हें खींचते हुए आग से दूर ले गया। आग ने कमरे का मुहासरा कर लिया था। शोलों की बदौलत कमरा मुकम्मल तौर पर छुप गया था और उन्हें ये जानने में दुश्वारी पेश आ रही थी कि इस हाल में कमरे के अंदर मुकीद नागन पर क्या बीत रही थी। फिर उन्हें शीशा टूटने की आवाज़ सुनाई दी। उसके फौरन बाद माहौल फहमी की दर्दनाक चीखों से गूंजने लगा। एनी ने बेख्तियार अपने कानों पर हाथ रख लिए और रेहान के साथ लिपट कर खड़ी हो गई और अदनान हिरासा निगाहों के साथ आग के शोलों को देख रहा था। रेहान ने अदनान और एनी को हाथों के पास से थामा और मुतमईन कदमों के साथ दहकाने नो की इमारत की बाहर की जानिब चल दिया। आग बुझने के बाद उसे दहकाने नो की इमारत के नुकसान का तखमीना भी लगाना था ताकि बाद में इमारत की ज़मीन को फ़रोख्त किया जा सके।